ਕੁਛ ਨਾ ਵਕ ਲਾ ਦੇ جی آج کا یہ میچ ابھی چند منٹوں بعد شروع ہو جائے گا منتقل فرام کے کیا ٹاس سے پہلے بالنگ کرنے کا فیصلہ کیا ہے پکڑ آج جو ہی ہمارے موجود مہمان لکشن سنگھ شریف لائے تھے اہلا نے حویلی کا کبھی ان کے اعزاز میں زبردست آتش بازی کا مظاہرہ کیا جائے گا اور ان سے انشاءاللہ اچھی آتش بازی منگائی تھی یا اس سے بھی اچھی آتش بازی کا مظاہرہ کیا جائے گا جی جو لائٹس بند ہو گئی ہیں الیکٹریسٹی سے گزارش ہے لائٹس لگا دیں دو لائٹس بند جی سر جی یہ رہا جی لو جی انتظار کی گھڑی آ چکا السلام علیکم سب دوست کیسے ہیں ویلکم ٹو ایوری ون لائیو آن ایکشن ٹیبل بیٹنگ ہے جی تمور مرزا وسیم لفتی کی ایک بار آپ نے ویڈیو کو شیک کرنا آج کے دن کا بہت بڑا میچ احسن چٹا آچھی بار جلال خان کی ٹیم کا لی ہے بولنگ محسن لڑاکا بھائی تھینک یو جی ایک ایک بار آپ نے ویڈیو کو کرنا شیئر جی زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو کریں شیئر پیج کو کریں فالو لائک کریں فالو کریں انجوائے کریں حویلی لڑاکا فیملی 2019 سیزن 3 دوسرا سیمی فائنل میچ یہاں پر بلے بازی کریں تمور مرزا سٹرائک کریں گے نو سٹرائک میں موجود وسیم لفتی پاکستان کی نمبر ون جوڑی اس سے بیٹنگ پہ آ چکی ہے جی کون سی جگہ میچ ہو رہے ہیں میچز ہو رہے ہیں جی حویلی لکھا موسم لڑاکا بھائی وعلیکم السلام جی ذوالقرآن حاضر بٹ بھائی وعلیکم السلام جی آئی لو یو آل ویور جی تمور مرزا پکڑے وانڈو پکڑے کچنا والا بیٹنگ پہ آ چکے ہیں جی عامر جعفری نہیں ہے بھائی جان عامر جعفری نہیں ہے لو یو جی آئی لو یو آل ویور میچ اسٹارٹ ہونے جا رہا جی کتنے اوور کا میچ میرا پانچ تو نہیں سیال کوٹ سے کون سا پلیئر ہے بھائی جان سیال کوٹ سے کوئی پلیئر نہیں ہے دونوں ٹیموں میں ملتان کی سائڈ کے سات پلیئر ہیں جس میں احمد بٹ چھوٹا وکی بڑا وکی کلیم ملتانی تھینک یو گیا جی اور ان کا ساتھ دے رہے ہیں اوپن پلیئر جلاد کا احسن چٹا بادشاہ اور آچھی بٹ دوسری طرف ہیں چار اوپن پلیئر وسیم لفتی تمور مرزا ظہیر کالیا رانا محسن قاضی لائیو کرکٹ ایڈمن عمران بابو آئی لو یو عمران بابو اپنے ویڈیو کو اپنی ٹائم لیں اپنے گروپ میں شیئر کرنا ہے آپ نے تو کے کرنے ہیں یارو مزہ آ جائے گا تمور مرزا کو سلام دیں گے ضرور دیں گے تمام کا جواب دے گا تمور مرزا محمد اختر بھائی نائس ہو گیا جی ایک ایک بار ویڈیو کو شیئر کریں فخرے وانڈو فخرے گجلا والا شان پاکستان ایشیا کا تگڑا بیٹسمین تمور مرزا لو یو جی آئی لو یو ٹو جی بھائی اٹک سے کوئی پیار نہیں ہے احمد قریشی بھائی واچ کرنے کا شکریہ ہمارے بڑے پیارے بھائی ایڈمن جی احمد قریشی آئی لو یو جی محمد اختر بھائی نائس کہہ رہے ہیں جی عزیز سعودی عرب سے اوکے ہو گیا جی بلے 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 میچ بلے بلے پلیئر دیکھنا پڑے گا جی کون اور کس کی ہوگی آج بلے بلے آچھی سر کی طرح بھجن آچھی فیلڈنگ سائٹ پہ ہے احسن چٹا فیلڈنگ سائٹ پہ ہے وعلیکم السلام جی عمران علی مانی بھائی لو یو فرام سعودی عرب آیا آیا بادشاہ آیا بولنگ سائٹ پہ آیا بادشاہ بیٹنگ پہ تمور مرزا کون لوٹے گا میلا کون بنے گا فائنل میں جانے کا حقدار سی ڈی اسپورٹ سے جی ٹھیک ہو گیا جی ایس اسپورٹ سی ڈی اسپورٹ آئی لو یو آل ویور ترمیر احمد بھائی آئی لو یو جی آچھی گجراوالا کا ہے اچھی گجرات کا جی جن کی نمائندگی کر رہے ہیں شیر الیون سوڈے ٹی والے کی جانب سے نمائندگی کر رہے ہیں تمور مرزا آپ نے ویڈیو کو کرنا شیئر پیج کو نہ فالو اور مزہ آ جائے گا جناب آپ سب گریٹ ہو اور گریٹ بناؤ اس ویڈیو کو جی واچنگ فروم سعودی عرب سے آئی ایم فروم دی مارکیٹ محسن لڑاکا بھائی بہت اعلیٰ جناب آئی لو یو آپ اعلیٰ ہو ہم اعلیٰ ہیں وعلیکم السلام سردار احمد بھائی عصمت اللہ بھائی نائس کہہ رہے ہیں تمور بھائی کو سلام دیں تمور بھائی
وعلیکم السلام جی آپ کا جواب دیا ویڈیو کو آپ نے کرنا آیا آیا بادشاہ آیا جی بولنگ پہ بادشاہ بیٹنگ پہ تمور ملتا آچی جیتنے کا اوکے ہو گیا جی جو اچھا پرفارم کرے گا دونوں ہی ٹیمز اچھی ہیں آچی اچھے پلیئر ہیں فارم امریکہ اوکے ہو گیا روہیل بخش لاہور سے جی واچ کرنے کا شکریہ ویڈیو کو لازمی شیئر کریں جناب دیپال پور کے دونوں ہی تگڑے بیٹسمین اور وکٹ نمجود اس کے بعد نمبر ون بالر دیپال پور کا ہیرو تھینک یو گیا عزیز بھائی آپ نے ویڈیو کو شیئر کرنا ہے پہلا بال کرائے گا بادشاہ چیمپئن 2019 بیسٹ بالر آف دی ٹورنامنٹ بادشاہ خان اسٹرائک کرے گا فخر وانڈو فخر گجرم والا تمور مرزا واچنگ آسٹریلیا جی گیم آن میچ سیمی فائنل فرسٹ اننگ فرسٹ اوور پہلا اوور کا پہلا گیند گیند کرے گا جی بادشاہ اسٹرائک کرے گا فخر وانڈو فخر گجرم والا اچھا بیس تھا امپیئر کا سگنل نو بال چار پہلا بول رہا تمور مرزا کے نام تمور مرزا بلے تو بھائی سجی پلے پلے میچ پلے پلے پلیئر کون کس کی کرائے گا پلے پلے دیکھنا باقی آپ سب کی محبت مل رہی ہے محبت دو محبت بانٹو آئی لو یو میں انڈیا سے ہوں آئی لو یو جی انڈیا سے دیکھنے کا تمور کو سلام دو جی ضرور دیں گے احتشام بھائی کراچی سے شہریار وزیر بھائی آئی لو یو بولر نظر آ رہا ہے بھجن راؤنڈ دا وکٹ آ رہا بولر راؤنڈ دا وکٹ آ رہا ہے بولر زیادہ سے زیادہ ویڈیو شیئر کریں کیونکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس میچ کو انجوائے کریں زیادہ سے زیادہ لوگوں تک حویلی لگا پیملی 2019 کا میچ ہے آج ویور کم ہیں اور زیادہ کریں جی 500 لوگ ایک ساتھ شیئر کریں بادشاہ اسٹرائک کرے گا تمور مرزا بغیر کسی بول کے 5 رن آیا بادشاہ What a shot! 6 runs کے لیے What a fantastic classical shot لگایا 6 runs کے لیے فخر وانڈو فخر گجرم والا تمور مرزا کیو بیوٹی ابھی تک آؤٹ اسٹینڈنگ بیٹنگ کرتا ہوا ایک چوکا ایک چھکا رزلٹ ٹھیک ہے بھائی جان ویڈیو شیئر کرو ارشد پٹھان بھائی بتاؤ رزلٹ کیا رہتا ہے جو رزلٹ بتاؤ احتشام اللہ بھائی رزلٹ بتاؤ جی بیس گروپ میں شیئر کرتے ہیں جی آئی لو یو شیئر کرنے کا آئی لو یو آل ویور جی ایک ایک بار فرینڈ ویڈیو شیئر کرو یارو مزہ آ جائے گا جناب بہت اچھا کورس کرتے ہیں بڑی اچھی پروموٹنگ کرتے ہیں کرکٹ کے لیے آئی لو یو جی آئی لو یو ضرور ہوگا آپ کی دعاؤں سے ورلڈ کپ پہ بھی نا فخر وانڈو فخر گجرم والا بیٹنگ سے مزہ ہے بڑھیا بیٹنگ کرتا ہوا 11 رن آگے ایک بال پہ آئے جی اس باری اچھا بال اس باری اچھا کم بیک چھکا لگنے کے بعد اچھا کھانگا فٹ ہے جی میں تو اوکے ہو گیا شہزادہ جی شہزادہ ابھی تک بالکل بنا ہوا ہے شہزادہ تمور مرزا بھائی بال بہت تیز ہے نظر کیسے گا بیوٹیفل جی اوکے ہو گیا بھائی ویور بہتر کریں ویو بھجن ویو بہتر ہے ویڈیو شیئر کریں مزہ آ جائے گا ایک ایک بار ویڈیو کو شیئر کریں یارو تو مزہ آ جائے گا فرینڈز 600-700 لوگ ایک ساتھ ویڈیو شیئر کرو یارو مزہ آ جائے گا فخرے وانڈو فخرے گجرم والا دو بال رنز ہو گئے 11 ایک چھکا ایک چوکا آیا بادشاہ اس بار دیکھنا پڑے گا امپائر کا سگنال لیفٹ سٹمپ سے وائٹ بال زبیر احمد بھائی نائس ہو گیا جی رزلٹ کمال ہے اوکے ہو گیا جی ایک ایک بار ویڈیو شیئر کرو یار مزہ آ جائے گا زیال عباسی بھائی آئی لو یو رزلٹ ویری گڈ ہے سجاد خان بھائی آئی لو یو اپڈیٹ دینے کے لیے آئی لو یو آل ویور آپ سب گریٹ ہو اور گریٹ ناؤ اس ویئر کو بھائی جی بھائی زیادہ زوم کریں گے تو مزہ نہیں آئے گا ویڈیو آؤٹ ہوگی بولر نظر نہیں آئے گا اچھا آیا ہے کہ اچھا آیا سونا آیا ودی آیا تمور مرزا آیا جی بول رہے بادشاہ نے اس بار دیکھنا پڑے گا اچھا پیس رو تھا لیفٹ سٹمپ سے وائٹ بال دو بولے وائٹ ایک نو بال اسی کے ساتھ جی بڑھتا ہوا سکور ہو گیا 13 صحیح نظر آ رہا ہے اوکے ہو گیا نائس کمنٹری طیب بھائی اور نائس بناؤ تسی گریٹ ہو آئی لو یو تنویر بھائی تسی گریٹ ہو تو 80 گریٹ ہاں آؤٹ اسٹینڈنگ بڑھیا میچ بڑھیا تگڑا بولر دپال پور پریمیئر لیگ میں کسی بھی بلے باز کو کھل کے کھیلنے میں لیکن ابھی تک آڑے ہاتھوں دیا بادشاہ خان کو تمور مرزا نے عمیر علی بھائی کیمرہ بالکل سیٹ ہے ویڈیو شیئر کرو بھائی شیئر کر دیا تھینک یو سردار بھائی کتنے اوور کا میچ ہے 4 اوور کا میچ پہلا اوور
وائٹ بال اگین وائٹ بال آج لائن لائن پہ کنٹرول نہیں کر پا رہے ہیں بادشاہ بادشاہ فارم پشاور رنز ہو گئے ہیں جی 14 بالز ہوئی ہیں صرف اور صرف دو شان پاکستان شان گجراوالا تمور مرزا زبیر احمد بھائی آئی لو یو آل یو بیوٹی آپ کی محبت آپ کا پیار ہے جی آپ خوبصورت لفظ لے کے آتے ہو زبیر منظور کے لیے تھینک یو ابو عمر عباسی بھائی آئی لو یو شیئر کیا ملک یاسر بھائی آپ شیئر کرو آپ نے شیئر نہیں کیا محمد نوید بھائی شیئر کرو اتنا زیادہ شیئر کرو گے بادشاہ بول رہا ہے اس باری کور پہ شاٹ کھیلا ہے فیلڈر ہے موجود دیکھنا پڑے گا اور کیا ڈروپ کر دیا فقرے وانڈو فقرے گزرا والا کا اور یہ وسیم لیفٹی آؤٹ وسیم لیفٹی آؤٹ ہو گئے جی یہاں پہ بالکل پریشان ناراض ہو گئے وسیم لیفٹی ایک بہت بڑا نقصان وسیم لیفٹی پہ او مائی گاڈ وسیم لیفٹی آؤٹ دوسرا لینے کی کوشش میں اسٹرائک کرنے چاہتے تھے تمور مرزا ریڈی نہیں تھے وسیم لیفٹی اس لیے آؤٹ ہو گئے اورم سگیر پر آؤٹ ہو گیا سیال کوٹ میں اوکے ہو گیا جی اورم سگیر آؤٹ ہو گئے اپڈیٹ دیتے ہوئے سیال کوٹ میں بھجن کیمرہ بتائیں کیا ہے کیمرہ بتاؤ میری جان کیا قومی جٹ بھائی بڑے اچھے بھائی ہیں کیمرہ بتاؤ کیا ہے ویلکم جواد خان کہنے نیچمنٹ آپ کی محبت تھینک یو قدر کشمیر سے ویلکم بہت شکریہ آپ کی محبت سردودا سے وارا مغل ویلکم بہت شکریہ بالکل جی تمور مرزا شیروز بھائی ڈی پی ایل میں ایسا وکٹ مل گیا اس کو جی نیچ سے سمیلا کہہ رہے ہیں اوکے جی بہت شکریہ تھینک یو بولر نظر آ رہا ہے بھائی جان بولر نظر آیا ہے آ رہا ہے میری جان کرن بھائی آپ کرکٹر ہو بولر نظر آ رہا ہے ملاپورم بھائی دبئی سے وعلیکم السلام وانڈو کی شان تمور مرزا نوٹ ہوتا ہے شان بنا ہوا لیکن رن آؤٹ ہو گئے وسیم لیفٹی نئے آنے والے بلے باز دیکھنا پڑے گا جی رانا محسن زوم آؤٹ کرو بھجن زوم بالکل ٹھیک ہے اس سے زیادہ آؤٹ نہیں کر سکتے ایک ایک بار آپ نے ویڈیو کو شکریہ آپ کو ویلکم کرتے ہیں خوش آمدید کہتے ہیں علی عزت کرکٹ پیج پہ کیونکہ آپ کی محبت میری آپ سب گریٹ ہو اور گریٹ بناؤ اس ویڈیو کو ماشاء اللہ جی آؤٹ بھائی وائس او زبیر تھینک یو رضوان نذیر بھائی آپ کی محبت آئی لو یو تو میم مرزا کا میچ جاری ہے وہ بیٹنگ پہ موجود ہیں بولنگ میں موجود احسن چٹا اچھی بات ویری گڈ جی چھوٹا وکی ہارڈ لک وسیم جی بیٹ لک ہوئی یہاں پہ ہارڈ لک ہوئی وسیم لیفٹی کے ساتھ گڈ رزلٹ جی بابر نذیر بھائی آئی لو یو اور گڈ بناؤ ویڈیو شیئر کرو برتا ہوا اسکور ہے جی 15 ظلم کر باسی بھائی آئی لو یو ٹو واچنگ آسٹریلیا سے سین باسی بھائی یو بیوٹی میرے بڑے بڑے پیارے بھائی کرکٹ لور پورے ٹورنامنٹ میں اسپیشل لاہور سے ٹورنامنٹ دیکھ کے آتے ہیں مہر قاسم آن فائر علی احمد بھائی اپ ڈیٹ دے رہے ہیں سیال کوٹ میں پورن کی بال 0 پہ آؤٹ ہو گیا اوور کتنے ہیں ستار راجا بھائی اوور ہیں 4 پہلے اوور کا کیس جاری ہے بالز ہوئی ہیں 3 رن ہوئے ہیں 15 اگلی بال سامنا کریں گے مرزا تیمور آیا بال آیا اس باری اچھا بال ہے جوا 4 رنز کے لیے پیس کا یہاں پہ بینیفٹ ہوگا تمور مرزا کو کور پہ کھیلنا چاہتے تھے یہاں پہ پہلے اوور کا کھیل جاری ہے بھجن آؤٹ ہوا وسیم لیفٹی بھائی کیمرہ ٹھیک ہے ہمارا نام بھی پڑھو بھجن آپ کا ضرور پڑھیں گے گڈ کمنٹری نائس ہو گیا کیف سے آر بھائی ویو تو کیسا ہے ارشد بھائی آپ ضرور بتانا بڑے اچھے جی ہمارے پلیئر لیجنڈ پلیئر لاہور سے پروفیشنل پلیئر ارشد پٹھان یوسف چودھری بھائی چندا بھائی تسی گریٹ ہوتے 80 گریٹ ہاں رنز ہو گئے ہیں 19 پہلے اوور کا کھیل جاری ہے ٹھیک ہوگا جس سے پہلے تمور کو چانس دیا دیکھنا پڑے گا کہاں تک اپنی اننگ کو لے کے جاتا ہے فقرے وانڈو فقرے گزرا والا تمور مرزا اچھا پٹھان نے فرسٹ راؤنڈ میں آؤٹ سٹینڈنگ بیٹنگ کی تھی 6 چھکے لگائے تھے لیکن بیٹ لگ ہوئی ہارڈ لگ ہوئی وہ میچ لوز کر گئے 1 کے آئی لو یو جی آپ کی محبت مل گئی 2 کے کرنے آئے یاروں مزہ آ جائے گا 1 کے ایک ساتھ ویڈیو شیئر کرو تمور مرزا پہلی 4 بالوں پہ رنز ہو گئے ہیں 19 اگلی بال سامنا کریں گے مرزا تیمور جواد خان ویلکم اس باری شاٹ ملا ہے ایک ہی رن اس باری رنز ملے گا جی ایک لولی کرکٹ بٹ بھائی اوکے ہو گیا جی گڈ ورک ملک قربان آئی لو یو ملک بھائی آپ نے اپنے پیج میں لازمی شیئر کرنا جب آپ شیئر کرتے ہو ویور زیادہ ہوتے ہیں مزہ آ جاتا ہے گوجرا ٹیپ بول ایڈمن ملک قربان بھائی آئی لو یو ٹیپ اور کرکٹ کے پی کی سے ایڈمن کی جانب سے سلام علیکم السلام کرکٹ جنون بھائی بادشاہ کے پی کی کا شہزادہ بہت سارا ویڈیو شیئر کرو زبیر بھائی تسی گریٹ آئی لو یو یوسف چندا بھائی تسی گریٹ ہو اوکے ہو گیا جی چیک کریں جی آخری بال کرائے گا بادشاہ سٹرائک کرے گا رانا محسن کافی پیس سے بال تھا جسے لیگ سٹمپ پہ کھیلا ایک ہی رنز پہلے اوور میں رنز آگے 17 عامری جعفری نہیں ہے فرینڈز آپ کی محبت آپ کا پیار ایک ایک بار ویڈیو شیئر کرو مزہ آتا ہے
ایک اوور کے بعد 21 رن ہو چکے ہیں، ایک اوور 21 رن۔ ویڈیو کو شیئر کرتے ہیں بھائی، 5000 ویوز کا ٹارگٹ ہے۔ تابی بھائی ویلکم ہو چکے ہیں، تابی بھائی جس طرح سے میں زیادہ ویل ڈن برو، کیئر آن کرو، یہ سائیڈ والے کی آواز ڈسٹرب کر رہی ہے، بھجن اس نے بھی چلانا ہے، اپ ڈیٹ دے، کوئی مسئلہ نہیں میری جان، آپ میچ انجوائے کرو۔ منصور الحق بھائی اوکے ہو گیا، ویڈیو شیئر کرو یارو، بالکل 1K پہ ویڈیو سٹاپ ہے، ایک ساتھ شیئر کرو گے تو مزہ آ جائے گا شیئر کروانے کا۔ نائس واچنگ، وہ ٹیپ اور کافی کرکٹ ایڈمن ہمارے ساتھ، آپ کی محبت ہے جی، ویڈیو شیئر کرو یارو، مزہ آ جائے گا۔ میر قاسم گڈ رزلٹ ٹو ڈے، آئی لو یو جی، آئی لو یو میر قاسم ٹو ڈے، یو بیوٹی میر قاسم، یو بیوٹی 1K ویور، آئی لو یو۔ آتف اسلم برقی، کیا بات ہے، ٹورنامنٹ میں ہر پلیئر کی بیٹنگ ایک سائڈ پہ، آتی برقی کی بیٹنگ ایک سائڈ پہ، دو اور میں رن چاہیے تھے 49 اور ایک اور میں 30 رن لگائے آتیف اسلم یعنی آتی برقی لاہور نے، 4 چھکے 2 کا، 2 رن اپنی ٹیم کو میچ ون کرایا، ساتھ دیا تھا عمران بودلا، ایو بیوٹی آتی برقی۔ دوسرا اوور کروانے کے لیے جناب جلاد کا سامنا کر رن جو ہوئے ہیں جی، ان بھجن خورم نہیں کہہ رہا، بیٹنگ پہ موجود ہے رانا محسن، گریٹ بولنگ جی، ٹھیک ہو گیا، آؤٹ اسٹینڈنگ بولنگ، جلاد خان اسٹرائک کرے گا رانا محسن، جلاد خان ٹو رانا محسن، رنز ہوئے 21 دوسرے اوور کا، پہلا بال کرایا جلاد خان، بال کرایا، واٹ ا گریٹ شاٹ، 6 رنز کے لیے پہلا بال، پہلا چھکا، دوسرے اوور میں رانا محسن، یو بیوٹی رانا محسن آن فائر، 6 رنز کے لیے کر دیا۔ وعلیکم السلام عبدالرشید بھائی، اوکے ہو گیا جی، آپ کے علاقے کا جلاد خان، لیکن پہلی بال، پہلا چھکا نکلا رانا محسن کے بیٹ سے، تھینک یو عمر خان بھائی، آئی لو یو زیڈ کے ٹیبل، آئی لو یو سن سے وسیم لیفٹی، ہارٹ لگ جی، بالکل زبیر ملک بھی، شیئر کرنے کا شکریہ۔ استاد بولر تو دکھاؤ بھجن، استاد بولر آئے گا زہیر کالیا، کسی تعارف کا امتحان نہیں، پاکستان نمبر 1 بولر دادا استاد زہیر کالیا، زیڈ کے سپورٹس اونر بیٹنگ سائڈ پہ، بولر جلاد کا سامنا کریں گے رانا محسن، آج کے دن کا بڑا میچ، اس کے بعد فائنل ہوگا بھائی، جیتنے والی ٹیم ٹکرائے گی عمر بھائی شیخوپورہ کے ساتھ، پینڈا آن فائر جی، ہمارے ساتھ نئے جیتا پینڈا، واٹ ا گریٹ بال، واٹ ا گریٹ چینج اف پیس، کم بیک جلاد خان، یو بیوٹی محمد عمر بھائی، ویلکم جی، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، تمام ویورز کا بہت شکریہ، ویڈیو کو لازمی شیئر کرتے جائیں، ویلکم ویلکم ایوری ون، 5000 سلیم اختر بھائی، بائے بائے جونس، کہہ رہے لو یو بھائی، لو یو ٹو، وسیم لدارا سے جی، سیمی فائنل اوکے ہو گیا بھجن، سیمی فائنل میچ جاری ہے، ناروے سے دیکھنے کا شکریہ، آئی لو یو عامر مغل بھائی، عمران صدیقی بھائی، آئی لو یو، رنز ہوئے ہیں جی، دوسرا بال شاٹ کے لیے دیکھنا پڑے گا، فیلڈر ہے موجود اور رانا محسن آؤٹ، رانا محسن بھی ایک بہت بڑا نقصان، جلال خان کی تیسری بال پہ، دیکھ رہے ہیں اسامہ مرزا جی، تمور مرزا کے چھوٹے بھائی، آئی لو یو، یو بیوٹی، آل ویور، وعلیکم السلام ساجد علی، ساجد بھائی دبئی سے ہمارے بڑے اچھے بھائی جی، گڈ ہو گیا راجہ بھائی، منصور الحق بھائی اوکے ہو گیا بھائی، بولر نظر آ رہا ہے بھائی، بولر نظر آ رہا ہے، اگر آپ دیکھیں گے ایک بندے گجرا والے کے رہنے کا پیج دیا، کسی ایک تمور مرزا گجرا کا رہنے والے کا یہ پیج نے، یہ تمام ویورز کا وہ ہے، یہ آپ ایک چھکا ایک چوکا لگا کے 9 سٹرائک پہ موجود ہیں، دو چوکے ایک چھکا لگا کے تمور مرزا سٹرائک پہ موجود ہے، رانا محسن ایک چھکا لگانے کے بعد آؤٹ ہو گئے، گڈ شاٹ تھا جی خالد مرزا بھائی، لیکن آؤٹ ہو گئے رانا محسن، بڑھیا فیلڈنگ کیجیے، یہ کدھر میچ ہو رہی ہے، میچ ہو رہے ہیں جی، حویلی لکھا پریمیئر لیگ 2019 سیزن 3 دوسرا سیمی فائنل، اس کے بعد فائنل ہوگا، جو ٹیم یہاں سے ون کرے گی وہ ٹکرائے گی بھائی عمر شیخوپورہ سے، عمر چیما سے، مزمل کاموکی سے، شرام کاکا سے، عمر گجر سے، تھینک یو محمد عامر بھائی، میرے بڑے پیارے بھائی ہیں جی، عامر مچھر کے انسان نام سے لاہور کے بڑے اچھے پلیئر ہیں، لیجنڈ، تھینک یو جی، بولر نظر آ رہا ہے شاہد اقبال بھائی، ویڈیو کو شیئر کرو، جلاد کچھ کم بیک، یہ اچھا کم بیک، گریٹ کم بیک جلاد خان، یو بیوٹی، جلاد خان جی آئے، بال کرائیں گے، بال کیا یہاں پہ امپائر کا سگنل، وائٹ بال، وائٹ بال جی، امپائر کا سگنل، لو یو کہہ رہے ہیں پیر عدنان نور بھائی،
بیٹنگ بھی ہے نواب یہاں کے مقامی لوکل بلے بان نو سنگھ موجود فقرے وانڈو اوپن پلے کمور مرزا اس بار یہ اچھا بال یو بیوٹی واٹ ا گریٹ کم بیک جلاد خان ایپٹ آباد سے لائیو دیکھ رہا ہوں عمر عباسی بھائی ٹھیک ہو گیا بیٹنگ کس کی ہے تمور مرزا کی جی ایک ایک بار آپ نے ویڈیو کو شیئر کرنا یار مزہ آ جائے گا تھوڑا پیچھے ہو کر ایک چھکا لگایا اس کے بعد کم بیک کیا یار پلیز دونوں کمنٹری بند کرو اللہ پاک آپ کی نظر بھائی جان آپ بتائیں اچھا بال زبردست بال شاندار بولنگ کرتا ہوا پانچ بولوں پہ ایک چھکا اور ایک وکٹ لیا جلال خان نے ڈی ایم کا بیٹ بیٹنگ ختم ہو جانی ہے جی ڈی ایم اگر کھڑا رہا تو پہاڑ جیسا ہدف کھڑا کر دے گا نہیں تو مشکلات میں پہنچے گی بیٹنگ سائڈ قاسم شبیر سعودیا سے اوکے ہو گیا بھائی سب صحیح ہے اوکے ہو گیا ایک ایک بار یارو ویڈیو شیئر کرو مزہ آ جائے گا ون کے پہ ویڈیو ہے تو آیا جلال خان بال کیا امپائر کا سگنل وائٹ بال آپ سب کی محبت دے رہی ہے تھوڑی کم ہے اور ویڈیو کو شیئر کرو یارو مزہ آ جائے گا چار چار اوور کا میچ ہے جی دوسرے کا کھیل جاری ہے رنز ہوئے ہیں 28 دو کھلاڑی آؤٹ ہو گئے رانا محسن وسیم لیفٹی نو اسٹرائک پہ موجود ہیں تمور مرزا لو یو تمور فہیم بھائی اوکے ہو گیا آئی لو یو ٹو نمان خان بھائی وعلیکم السلام جی یو بیوٹی بہت کمال کہتے ہو بھائی ایک دفعہ دوبارہ بولو ضرور بولیں گے جی آئی لو یو یو بیوٹی آل وی ویڈیو شیئر کرو جی زبیر ملک بھائی آئی لو یو شکریہ فرحان بھائی آپ نے ویڈیو کو شیئر کر دیا اس بار یہ اچھا بال واٹ ا گریٹ ڈلیوری واٹ ا گریٹ ڈیٹ جلاد خان آن فائر بڑھیا کم بیک بڑھیا اوور دیکھنے کو ملا 29 رن چکے 7 رن آئے بھجن چار چار اوور کا اس اوور میں بھائی 8 رن آئے ٹھیک ہے بھائی دو اوور کا کھیل مکمل 29 رن ہو چکے یہاں پر واچنگ ہوم اٹلی سے نشان رفیق بھائی آئی لو یو عبدل یونس بھائی آئی لو یو جی یوسف کمبو بھائی آپ سناؤ کیسے ہو مرزا بگ فین اوکے ہو گیا مرزا کا میچ جاری ہے دشان شفیق بھائی معلوم اور آپ نے ویڈیو میں شیئر کیا ہے وعلیکم السلام ہارون رشید بھائی سردار وسیم مغل بھائی اوکے ہو گیا ساجد ماؤ یو بیوٹی یو بیوٹی مہر قاسم یو بیوٹی آل ویور آپ کی محبت مل رہی ہے ملتی رہے گی زبیر منظور نہیں بولے گا ساجد ماؤ کو سلام دیں گے مہر قاسم کو سلام دیں گے بگ بگ فین ظہیر کالیہ چشتی بھائی آپ بالکل صحیح ہے سجاد احمد بھائی آئی لو یو جی کیمرہ اوکے ہے اوکے ہو گیا جی ہاں جی ہاں جی ساجد ماؤ آن فائر کل اس ٹیم کی طرف سے آئے تھے لیکن آج کسی وجہ سے نہیں آئے اس کی جگہ ان کی جگہ کھلایا تمور میں گڈ مارننگ چودھری احمد بھائی بیٹنگ بھی آگے ہیں جی تمور مرزا شیئر کرو علی اصغر آئی لو یو جی مائی مائی استاد اینڈ ایڈمن علی اصغر کرکٹ پہ جی رنز ہوئے ہیں جی دو اوور میں 29 پہلے اوور میں رنز لگے تھے بادشاہ خان کو 21 دو چوکا ایک چھکا کیا تھا تمور مرزا نے اوکے ہو گیا جی سلمان فرام دبئی سے آئی لو یو جی نیو برانڈ ایک دفعہ اسکرین پہ کلک کریں آپ واٹ ا گریٹ بال سلو ون بول کیا تھا بالکل سمجھنے میں نہ تھا تمور مرزا کا بیٹنگ پہ رہنا ضروری چار اوور کھیل گیا تمور تو میلا لوٹ جائے گا نہیں تو بالکل میچ میں ان ہو جائیں گے فائنل میں جگہ کنفرم ہو جائے گی بیٹنگ بولنگ سائڈ کی احسن چٹا اچھی بات ہے بیٹنگ سائڈ پہ چھوٹا وکی بولنگ سائڈ پہ موجود اچھی بات احسن چٹا بیٹنگ پہ موجود تمور مرزا لو یو ٹی ایم کی آزاد دردی بھائی کہہ رہے ہیں واٹ ا گریٹ بیس دیکھنا پڑے گا امپائر کا سگنل زبردست بولنگ یہاں پر بادشاہ خان کی طرف سے ویلکم کرتے ہیں یہاں پر جناب واٹ ا گریٹ بال کیا شاٹ بال کیا جی تمور کو میرا سلام ضرور دیں گے ساجد علی ساجد بھائی بیٹنگ میں مصروف ہیں ابھی تنگ نہیں کر سکے گریٹ کرکٹ لور ہمارے بڑے پیائی ہیں سجاد علی بھائی زوم کم کریں بھجن زوم بالکل ٹھیک ہے اس سے زیادہ زوم آؤٹ کریں گے ویڈیو نظر نہیں آتی بولا نظر نہیں آتا وعلیکم السلام جی آپ سناؤ کیسے ہو آئی لو یو آل وی عمر یاد بھائی ایک ایک بار ویڈیو شیئر کرو یارو محبت مل رہی ہے زار بھائی کیمرہ ٹھیک بادشاہ کا سامنا کریں گے مرزا تیمور واٹ ا گریٹ پیس واٹ ا گریٹ ڈلیوری بالکل شاٹ کیا یہاں پہ بادشاہ کا واٹ ا گریٹ کم بیک
برانڈ ویڈیو شیئر کرو، مزہ آ جائے گا، کون کہاں سے میچ دیکھ رہا ہے، کون کس کی بیٹنگ کو انجوائے کرے گا۔ استاد کوئی چکر نہیں، اوکھے ہو گیا مہر قاسم بھائی، کہاں پر میچ ہو رہے ہیں آپ کا زندہ بھائی، میچ ہو رہے ہیں حویلی لکھا پریمیئر لیگ 2019۔ بولر نہیں ہے بھائی جان، بولر ہے بھائی جان، سامنے کھڑا ہے بولر، مہر قاسم بھائی بتاؤ آپ کا بولر نظر آ رہا ہے، آپ بتاؤ، آئی مس یو عمر یار بھائی، آئی مس یو ٹو نیو خان، دادا کرکٹر ہے سیالکوٹ کی شان، بہت ہی اچھے سپانسر فرینڈ، آپ نے ویڈیو کو شیئر کرنا ہے، پیج کو کرنا فالو، آیا بادشاہ بول رہا ہے، واٹ ا گریٹ شاٹ، بگ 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 شاٹ، 6 رنز کے لیے آیا، آیا تمور، آیا سن، آیا ودی، آیا شاندار، آیا 6 نمبر 3 بائے تمور مرزا، یو بیوٹی، آپ کی محبت، تھینک یو جبیل بھائی، ہمارا میچ دیکھا فرانس سے، ویلکم جی، 5 بال پر 2 چھکے لگا چکے ہیں یہاں پر مرزا تیمور، بیٹ نہیں آ رہا باجن، بیٹ آیا سونا، آیا ودی، آیا ایک ایک بار ویڈیو شیئر کرو یارو، مزہ آ جائے گا، فخرے وانڈو، فخرے گجرا والا، سونا بڑھیا بلے باز، اور یہ تک سونا بڑھیا بلے دا منہ کھول کے رکھا ہے تمور مرزا نے، اگین بادشاہ کا، بادشاہ کا کو آج آ رہے ہاتھوں لیتا ہوا تمور مرزا، اچھا بولر ہے بادشاہ کا، 2 بال ڈوٹ کرنے کے بعد 2 چھکے لگے بادشاہ کو، علی بھائی ویڈیو تو کیسی ہے، علی بھائی آپ بتاؤ ویڈیو کیسی ہے، مہر بھائی آپ بڑے اچھے فرینڈ ہو، ایک باری بتا دو رزلٹ کیسا ہے، 1200 لوگ جی ایک بار ویڈیو شیئر کرو، دوسرے اوور کا کھیل جاری، آیا بادشاہ، واٹ ا فانٹاسٹک سکس نمبر 4 بائے تمور مرزا، یو بیوٹی، تمور مرزا سپر ڈوپر پلیئر، اور سپر ڈوپر ہیٹرک کی اگین، سپر ڈوپر بولر بادشاہ کا کے، تمور مرزا آن فائر، مرزا تیمور نام ہے میرا، پتھروں سے کھیلنا کام ہے میرا، بادشاہ تھا بادشاہ کا، چٹانوں سے ٹکرا جانا کام ہے میرا، نام ہے میرا تمور مرزا، بڑے بڑے کام کر جاتا ہوں، آج بڑے کام کر گیا بادشاہ کا گیم، 3 بولوں پہ 3 چھکے، 1100 لوگ ایک ساتھ ویڈیو شیئر کرو یار، محبت نہیں مل رہی، محبت بانٹو، محبت دو، ویلکم ویلکم جی، 3 اوور 47 رنز، ویلکم ویلکم جی، بہت شکریہ، تمہیں بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، آپ نے کرنا اپنے پیج کو فالو، اینڈ اپنے پیج کو کرنا سپورٹ، پیج کو لائک کرنا ہے، یہاں پر جناب آپ کے سامنے ابو بکر باٹو، جناب الجاہر 11 کے سپانسر اور کپتان ابو بکر باٹو، بہت شکریہ، تمہیں بہت شکریہ، اچھی ہے اچھی ہے، اوکے ہو گیا بھائی جان، لک کے کمنٹس بھی دیکھو جی، ضرور دیکھیں گے لوگوں کے کمنٹس، لوگوں کے کمنٹس دیکھنے کے لیے کھڑے ہیں، اتنے زیادہ کمنٹس ہوتے ہیں بھائی جان، اس کا نام پڑے معذرت، علی بھائی، اشرف بھائی، اب بتاؤ ویڈیو کیسی آ رہی ہے، تمور مرزا یو بیوٹی جی، تمور مرزا آن فائر، ہارون رشید بھائی ایک بار آپ نے بتانا ہے رزلٹ کیسا ہے، عمران صدیقی بھائی اوکے ہو گیا، رزلٹ ٹھیک کر رہا ہے یا نہیں، سامنا کریں گے نواب، لاسٹ اوور کروانے کے لیے جناب، علی بھائی آپ بتا دو ویڈیو صحیح ہے، نیکسٹ اوور کروانے کے لیے جناب احمد عبدی فرام ملتان، شکریہ شکریہ، تمام ویورز کا بہت شکریہ، بابر چوہان ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے جناب، بہت ہی اچھے انسان ہیں، خدمت گزار ہیں، مہمان نواز ہیں، ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، کافی انہوں نے ہمارے ساتھ جناب ٹائم اسپینڈ کیا، اس کے بعد کافی خاطر داری کی، ان کی محبت کا شکریہ، پہلا اوور کریں گے یہاں پر، لاسٹ اوور کریں گے، ایم ایل ایف ٹی فرام ملتان، سامنا کریں گے نواب خان، ویلکم ویلکم جی، عالم سیف بھائی ویلکم جی، ویلکم صاحب، بہت شکریہ، تمہاری طرف سے بہت شکریہ، کسی ایک سیالکوٹ کے رہنے والا کا یہ پیج نہیں ہے، یہ کسی گجرا والے کے رہنے والے کا پیج نہیں ہے، یہ کسی گجرات کے رہنے والے کا پیج نہیں ہے، یہ پورے پاکستان میں، پوری دنیا میں، جہاں جہاں سے میرے ویورز دیکھ رہے ہیں، یہ تمام ویورز کا اپنا پیج ہے، شیئر کرنا ہے، علی بھائی آپ بتائیں رزلٹ کیسا ہے، علی بھائی رزلٹ بتائیں کیسا ہے، کو شیئر کرنا ہے اور سپورٹ کرنا ہے اپنے پیج کو، بہت شکریہ تمام ویورز کا، بہت شکریہ، 4 اوور کا یہ سیمی فائنل کھیلا جائے گا، ٹھیک ہے بھائی، 3 اوور کے بعد 47 رنز ہو چکے ہیں مرزا تیمور کی ٹیم کے،
شانی جٹ ویلکم جی، بہت شکریہ. 2500 ویورز ہو چکے ہیں یہاں پر، 5000 ویوز کا. 3 اوور میں جی بٹا کا سکور ہے 49. 3 اوور میں جی بٹا کا سکور ہے 49. آپ بتائیں جی رزلٹ کیسا ہے، آپ بتائیں رزلٹ کیسا ہے. جلال کو سلام دینا ضرور دیں گے. علی بھائی آپ بتائیں، بلور آ رہا ہے بھائی. چشتی بھائی آئی لو یو کہہ رہے ہیں، فاور ڈیز بھائی چشتی بھائی میرے پاس کھڑے ہیں. فاور بھائی رزلٹ بتاؤ کیسا ہے. 3 اوور میں رنز ہوئے ہیں 49، 5 چھکے لگا، 4 صرف ایک ایک دفعہ اپنی ٹائم لائن پہ اور دو دو گروپ میں وائٹ بال. ویلکم ویلکم ویلکم، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ عباس لاڑی، ویلکم جی بہت شکریہ. یہ کسی ایک بندے گجرات کے رہنے والے کا